वेलकम बैक टू जागो लाहौर जनाब। अभी जो हम डिस्कशन करने वाले हैं पीएचए के हवाले से करने वाले हैं। नैब में भी इनके कुछ केसेस थे, उस पर भी बात करेंगे। पीएचए की ओवरऑल कारकर्दगी पे बात करेंगे। उसके हमें ज्वाइन किया है शेख जैनुल आबिदीन ने। वेलकम टू द शो, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं। मैं बिल्कुल ठीक ठाक शेख जैन। चूंकि आज हमने अच्छी अच्छी बातें करनी है, ये हमने डिसाइड किया था पीएचए के हवाले से, इनकी कारकर्दगी के हवाले से बात की जाए। तो शहर लाहौर में क्या सूरत हाल है? शुक्रिया अर्मिला। पीएचए का नाम है पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी, तो उसका तो नाम सुन के ही दिल चाहता है कि अच्छी अच्छी बातें करें। हाँ। मगर कारकर्दगी देख के नहीं लगता कि अच्छी अच्छा। बातें करनी चाहिए। हाँ। खैर माजी में देखा जाए और हालिया सूरत हाल में देखा जाए तो अभी तक तो पीएचए को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है, और जो बाघों का शहर लाहौर था अब उसमें बाघ ख़त्म होना शुरू हो गए हैं। बड़े पार्क्स जिसके ऊपर किसी बड़े पॉलिटिशियन का दिल आ जाए उसको तो खूबसूरत बना दिया जाता है, मगर इसके बावजूद जो दीगर पार्क्स हैं उनको बेहतर अंदाज में नहीं चलाया जाता। जैसे ग्रेटर इकबाल पार्क 2.5 अरब रुपया उसके ऊपर लग गया, उसके बाद अब नैब उसके ऊपर तहकीकात कर रहा है। लेकिन जो नई तब्दीली सरकार आई है उन्होंने आके दावे तो किए हैं कि हम लाहौर को दोबारा बाघों का शहर बनाएंगे, और मैं समझता हूँ अर्मिला कुछ हद तक इन्होंने काम भी शुरू कर दिया है। ये अभी रिसेंटली 10 लाख दरख्त लगाने का मंसूबा था, तो उस वक्त जो चेयरमैन पीएचए थे यासर गिलानी साहब, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये दावा ही करेंगे या लगाएंगे भी, तो लेकिन उन्होंने हकीकत में करके दिखाया। हमारे पास आ गए यासर गिलानी साहब, वेलकम टू द शो सर, कैसे हैं आप? थैंक यू जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। सर ये अभी शेख जैन ने कहा कि हमने आपसे पहले पूछा था कि दावे या वाकई लाहौर दोबारा से बाघों का शहर बनने वाला है। देखिए जी, मैंने वही चीज़ के, मैं तो इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि हम करके दिखाएं। हमने जो लाहौर रिंग रोड के ऊपर कहा कि 1 लाख दरख्त, और वो दरख्त भी जो कि मिनिमम 5 से 10 फीट हाइट के होंगे क्योंकि उसमें मोर्टेलिटी नहीं होती है, तो वो वाले दरख्त हम लगाएंगे। उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, और हमारे पास सबको पता है जो खजाने की सूरत हाल थी वो भी आपके सामने है। फिर हमने क्या किया, हमने कॉरपोरेट सेक्टर को इंगेज किया, कॉरपोरेट सेक्टर की हेल्प के साथ हमने वहाँ पे स्टार्ट कर दिया है, तो हम 1 लाख से ज़्यादा दरख्त लगाएंगे। लेकिन एक और चीज़ भी है कि अगर वहाँ पे रिंग रोड के ऊपर प्रॉपर राइट ऑफ वे दिया जाता, दरख्तों के लिए जगह दी जाती, तो ये 50 किलोमीटर का आपका लाहौर के गिर्द एक रिंग बनता है, तो बड़ा खूबसूरत सीन होना था। अनफॉर्चुनेटली डिज़ाइन में ऐसा नहीं रखा गया, दरख्तों के लिए जगह नहीं रखी गई, लेकिन इवन देन हम लोगों ने बड़ा उस पर काम किया और जगह डिफाइन की है, तो 1 लाख दरख्त तो हमने वहाँ पर लगाने का काम शुरू कर दिया है। इसके अलावा शहर के अंदर जो है वो हमने बड़े केयरफुली, अगर मेरे पास अगर आप आए डाटा बना हुआ है कि हमने एक एक रोड पे देखा है कहाँ 10 लग सकते हैं, कहाँ 5 लग सकते हैं, तो इवन अ सिंगल ट्री मैटर्स अलॉट। हमने ये किया है कि इससे पहले ये था कि लाहौर में काम हुआ और उसमें ज़्यादातर काम जो था ज़िबाइशी और नुमाइशी या खूबसूरती के पॉइंट ऑफ व्यू से था, फ्लावरिंग थी, बाकी हम उसको चेंज तो नहीं कर रहे हैं, यानी उसको कम नहीं कर रहे हैं। हमने ये किया है कि वो फोकल पॉइंट्स के ऊपर फूल नज़र आने चाहिए, वो सीजनल होते हैं, 2-3 महीने के लिए हुए फिर दोबारा पनीरी लगी वो, लेकिन हमने पॉलिसी शिफ्ट ये कर दी है कि हम ट्रीज़ की तरफ जाएंगे। वो जो ट्रीज़ हैं वो हो सकता है कि फौरी तौर पे नज़र तो ना आए क्योंकि उसे 3-4 साल तो लगते हैं, वो फ़ौरन इम्पैक्ट तो ना दें, लेकिन ये है कि हमारी जनरेशन के ऊपर वो अच्छा इम्पैक्ट देंगे। वो हमारे लोकल आबो हवा के दरख्त होंगे जो कि इन्वायरमेंट में वैल्यू ऐड करेंगे, और वो हम सारा का सारा पॉलिसी शिफ्ट है वो हम उसकी तरफ जा रहे हैं। और अब हमने अपनी नर्सरीज को भी इंस्ट्रक्शन दे दी हैं कि आइंदा आने वाले सीजन में वो अपनी जो इन हाउस कैपेसिटी है वो बिल्ड करें ट्रीज के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अब हम ट्रीज की तरफ जा रहे हैं। ठीक है। शेख जैन, अभी इन्होंने कहा कि फंड और ये सारे कुछ स्ट्रक्चर ऐसा है या स्पेस नहीं उस मंसूबों में रखी गई, लेकिन एट द एंड अभी हमें जो आप करंट सिचुएशन में देखें, हमें प्लांटेशन और ट्रीज के हवाले से बहुत ज्यादा जरूरत है। हमारी इन्वायरमेंट को बहुत खतरा है, पॉल्यूशन का एलिमेंट बहुत ज्यादा हो गया, लेकिन एट द एंड जब हम इन सारी चीजों में बात करते हैं और जब हमने फर्क देखा जाए बुज़दार सरकार का और शहबाज शरीफ का, तो क्या लग रहा है लाहौर में फर्क आपको? देखिए मैं समझता हूँ कि अभी तो इनको आए हुए 5-6 माह हुए हैं, तो 6 माह पहले गिलानी साहब चेयरमैन बने हैं पीएचए के, तो चलें अभी तो हम इनको ग्रेस पीरियड देते हैं कि करें, लेकिन इसके बावजूद अर्मिला फिर भी इनको दाद देते हैं कि इन्होंने आते साथ कम से कम काम का तो आगाज़ किया, क्योंकि आखिरी जो दौर था शहबाज दौरे हुकूमत का उसमें मैंने देखा कि दरख्तों का कत्ले आम किया गया, 1200 दरख्त केनाल रोड तुसी मनसूबा के नाम पर काट दिए गए, बड़े प्रोजेक्ट्स के नाम पर कुल लाहौर शहर में तकरीबन 11,000 दरख्तों का फिगर बनता है जिनको काट दिया गया, और ये ऐसे दरख्त थे जो कि बहुत पुराने और तनावर दरख्त थे, और अगर केनाल रोड पे एक्सपेंशन के चक्कर में बहुत सारे उस वक्त विजिट किया जाता तो वो बड़ा खूबसूरत उनका व्यू होता था। एक तो वैसे भी वो माहौल के लिए भी अच्छे हैं, लेकिन अब इसमें एक चीज
جو کہ غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ کیا پھر وہ پرانی روش نہ اختیار کر لی جائے کہ جو پرائیویٹ نرسریز ہیں ان سے خریداری شروع کر دی جائے اور ان نرسریوں کو نوازنا شروع کر دیا جائے. گیلانی صاحب بیٹھے ہیں, گیلانی صاحب آپ کو ہم ایڈوانس انٹیمیٹ کر رہے ہیں, یہ بڑا اسٹرانگ مافیا ہے. آپ ابھی اوپر بطور چیئرمین آ کے بیٹھے ہیں, نیچے تو ابھی ویسے ہی کام چل رہا ہے نا, ان میں تو تمام میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا ارملا کہ فرق کیا ہے. دیکھیے پہلے جتنا بھی کام تھا وہ یہ تھا کہ نظر آئے, ہمارا فوکس یہ ہے اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہوتا رہے, جیسے زین صاحب بات کر رہے تھے کہ نیب کو کیسز جا رہے ہیں یہ اور وہ, ہم نے اپنے طور پہ کوئی کیس ہم نہیں بھیج رہے, لیکن یہ ہے کہ جو بھی ہمیں ریکوائرمنٹ آ رہی ہے ہم وہ ڈاٹا دے رہے ہیں, تو وہ اس میں بڑی لمبی کہانی ہے. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم ہماری گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ جو بھی نیا منصوبہ ہو وہ پبلک فرینڈلی ہو, انوائرمنٹ فرینڈلی ہو, ہمارے ملک کی بہتری کے لیے ہو, جس میں نیشنل کاز ہمارا ہو, اور سب سے بڑھ کے یہ ہے اس گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے کہ ہم اس میں شفافیت کو میکسیمم انشور کریں. جب تک مجھے 4.5 مہینے تقریباً ہونے کو ہیں, ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمارے جتنے بھی ٹینڈرز ہیں, ایون اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ کینٹین کے چھوٹے چھوٹے ٹینڈرز اور یہ اور وہ, میں آپ کو یہاں تک بتاؤں, سننے والے دیکھیں کہ ان کے لیے ایک خوش آئند بات ہوگی کہ ایک چھوٹی سی کینٹین جو کہ سالانہ کرایہ جس کا 9 لاکھ پہ تھی اور وہ ایکسٹینڈیبل تھا, ہمیں کہا گیا, پریشرائز بھی کیا گیا, ادھر ادھر سے لوگوں نے ایکسٹینڈ کر دیا, ہم نے نہیں گئے, وہ 36 لاکھ میں گئی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے فیئرنیس انشور کر دی تھی اور کمپٹیشن آ گیا. بہت ساری ایسی جگہیں ہیں, میرے پاس اس کی ڈیٹیل ہے جہاں پہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ ہم نے وہ انہانس کیا, صرف کنٹرول کیا ہے. پارک کے اندر شادیاں ہوتی تھیں, اس کے اندر وہ بے شمار چیزیں, کوئی کنٹرول نہیں تھا, ہم نے اس میں رول آف لا کو امپلیمنٹ کیا جو ایگزسٹنگ رولس ہے, ہم نے کوئی نیا کوئی راکٹ سائنس نہیں لے کے آئے, صرف یہ تھا کہ اس کو امپلیمنٹ کیا ہے. نومبر 18 اور نومبر 17 62% انکریز کیا, دسمبر میں 65% انکریز کیا. اسی طرح سے فیول کا ہماری کنزمپشن تھی, 2 پمپ سے پورے پیٹرول پمپ لاہور میں, یہ بھی بڑے امیجن نہیں انسان کر سکتا کہ پورے لاہور میں 2 بڑے پمپ سے صرف لے رہے ہیں فیول. ہم نے اس کو PSO کا اسٹیٹ آن فلیٹ کارڈ سسٹم لے کے آئے, اور اس میں بھی ہم نے, اب آپ کو کیا بتاؤں کہ اگر 2 کروڑ کی ہماری وہ یوزیج تھی تو 62 لاکھ کے قریب ہم نے اس میں بھی سیو کیا ہے, جو لاسٹ 2 منتھس کی رپورٹس ہیں. تو ہم اس پلفریج کو روک رہے ہیں. اور تیسری ایک اہم چیز میں آپ کو بتاؤں کہ اب اس میں یہ کیسے ہوگا, یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک اچھا آفیسر آئے تو اس کے نیچے تو کام اچھا ہو, اور وہ اچھا آفیسر چلا جائے تو اس کے بعد پھر کوئی دوسرا آ جائے تو ویسے ہی کام ہو. اب ہم نے کیا کیا, ہم اس کو کر رہے ہیں سسٹمائز کر رہے ہیں, ہم اس کے ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر ہم اپنے اوور آل سسٹم کو ٹیکنالوجی بیس سسٹم کریں گے. اینڈ مارک مائی ورڈز, انشاءاللہ میری یہ کوشش ہوگی, آج لائیو لوگ بھی سن رہے ہیں, آپ بھی دیکھیں گے کہ پنجاب کے اندر یہ جو ہماری اتھارٹی ہے, ابھی میں نے بتایا کہ 4.5 سال ہوئے, جب 1 سال مکمل ہوگا تو دوبارہ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, ون آف دا بیسٹ پرفارمنگ انسٹیٹیوشن ہوگی جو کہ ایز اے انسٹیٹیوشن پرفارم کرے گی, جو کسی آدمی پہ بندے پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گی, انسٹیٹیوشن خود سے ون آف دا بیسٹ پرفارمنس دے گا. ٹھیک ہو گیا, جی اچھی اچھی باتیں تو بہت ہو گئی, تھوڑی سی تنقید بھی کر دیتے. جی ضرور. وہ جو ابھی گیلانی صاحب فرما رہے تھے کہ فیئرنیس انہانس کرنی ہے, ایک تو لڑکیوں کے چہروں پہ فیئرنیس انہانس ہو رہی ہے ویسے ہی, موسم بڑا اچھا ہے, دوسرا آپ کے ادارے میں ہو رہی ہے, تو خدا را جو گلی محلوں میں پارکس ہیں, جو سوسائٹیوں میں پارکس ہیں, ان میں بھی فیئرنیس انہانس کریں, اصل ضرورت ان کی ہے. جو بڑے پارکس ہیں لاہور شہر کے, وہ تو یہ انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں, 7 سے 8 پارکس ہیں, وہاں پہ زیادہ تر جو لوگ آ رہے ہیں وہ لاہور شہر سے باہر کے آ رہے ہیں, جو جس پارک کو روزانہ یوز کرنا ہے وہ پارک ہے جو میرے گھر کے بالکل سامنے ہے, میں نے واک کرنی ہے تو اس پارک میں کرنی ہے, میرے بچوں نے کھیلنا ہے تو اس پارک میں, جاگنگ وغیرہ کے لیے بھی جو لوگ ایکسرسائز کرتے ہیں ان کے لیے بھی, وہ کیونکہ سوسائٹی یا پراپر ایریا کے جو پارکس ہیں وہ اس قابل نہیں ہوتے کہ وہاں پر جائیں. ہم نے کیا الٹیمیٹلی ارملا پریفری اسی چیز کو کیا جاتا ہے کہ جو آپ کے راستے میں آئے یا گھر میں ایکسرسائز کے لیے, تو وہ جو چھوٹے پارکس ہیں ان کی تو حالت غیر ہو چکی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں جی, اس میں ہم یہ کر رہے ہیں 2 چیزیں, اصل پرپز یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کا فٹ فال انہانس کریں, زیادہ سے زیادہ تعداد میں وہ پارکس کا رخ کریں, وہاں پہ انوائرمنٹ اچھا ہے, وہ اچھی بریدنگ لیں, اچھا ایک پرسکون ماحول میں بیٹھیں, یہ ایک ہمارا ایک ٹارگیٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ وہاں پہ آئیں. اس کے لیے کیا کیا, جو آپ کا پوائنٹ ہے اس میں ہم نے بڑے مخدوش حالات کے مالی طور پہ جو ہمیں جن کا سامنا ہے, ہم نے 231 کے قریب
ہم نے پارکس ہیں شہر کے, جس میں ہم نے اپنے ڈائریکٹرز کو کہا کہ جو امیجیٹ قسم کی ریپیئر ہے, جو کام ہے جس میں کوئی جنگلہ ہے, جس میں کوئی لائٹ ہے یا جس میں کوئی اور کوئی چیز لگنے والی ہے, 231 ہم نے آئیڈینٹیفائی کر کے ہم نے وہ پروسیس میں ٹینڈنگ پروسیس میں ڈال دی ہیں. 231 پارکس ایسے ہیں شہر لاہور کے, چھوٹے بڑے پارکس ہیں, ان میں میں اگین کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں کہ وہ بڑا پارک بن جائے گا, لیکن اس میں جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو اس کی حالت زار ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے 231 پہ ہم نے کام شروع کر دیا. سیکنڈ ایک بڑا امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ زین صاحب, کیونکہ ہمارے کور بھی کرتے ہیں بیٹ کو, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو جشن بہار ہم کر رہے ہیں پچھلے کوئی 3-4 سال سے نہیں ہو رہا تھا, اور ہم نے اس کو جب آپ نے کہا نا سرکار کی تبدیلی کے کیا فرق پڑا, مجھے یاد ہے میں سی ایم ہاؤس میں گیا تو میں نے انہیں کہا جی ہم نے یہ کرنا ہے اس دفعہ. اب بلیو کریں اس کے بعد عام طور پہ یہ ہوتا تھا کہ یہاں سے لیٹرز جاتے ہیں وہاں سے جواب نہیں آتا تھا. میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں, مجھے سی ایم ہاؤس سے کال آئی کہ جناب آپ کا لیٹر نہیں پہنچا ابھی تک. پھر ہم نے لیٹر بھیجا, ہمیں فوراً اپروول ملی اور ہم اس پہ پروگرامز کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں ہمارا 2 دن پہلے مشاعرہ ہوا, بالکل وہ گورنر صاحب نے صدارت کی, حمزہ اسلام امجد, انور مسعود, سلمان گیلانی, عباس تابش, بالکل باقی احمد پوری, کمال کے لوگ, اختر شمار استاد جو لوگ ہیں, اور وہ جو شعراء حضرات ہیں مجھے انہوں نے بتایا کہ شہر کی, لاہور شہر کی پچھلی 5-7 سالہ تاریخ کا سب سے بہترین مشاعرہ تھا جو 4 گھنٹے چلتا رہا. سو ہم ایکٹیویٹیز کو انہانس کریں, جشن بہاراں پہ بھی ہم نے بالکل فیئرنس سے اس کے اندر گئے, ہم نے ٹینڈر کیا, ٹینڈر کر کے جو پارٹی ہمارے سامنے آئی, اور اس میں بھی سرکار کا براہ راست پیسہ نہیں ہے, ٹینڈر کر کے ہم نے جو رائٹس دیے کہ آپ یہ روڈز ہیں, 2 سیگمنٹ بنائے, 1 سیگمنٹ میں ہمارا ٹینڈر سکسیزفل ہو گیا, ہم نے ان کو رائٹس دیے کہ آپ وہاں پہ کریں, اپنے آپ کو پبلسائز کریں, اور اس کے عوض ہمیں آپ یہ ایونٹس ہیں کریں جس میں لوگوں کو آئے. اب اس ایونٹس میں کیا ہے, اس میں ہم نے جیسے میں نے مشاعرہ بتایا, اور اس میں 5-7 سال کی تاریخ کا بہترین مشاعرہ ہوا. پھر ہم نے صوفی رنگ مینیج کیا, ابرار الحق صاحب وہاں پہ آئے اور دیگر لوگ آئے. پھر ہم نے چڑیا دا چمبا کے نام سے خواتین کے لیے, میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ میں نے اس دن مجھے بڑی خوشی ہوئی, اتنی زیادہ تعداد میں خواتین آئیں, اور جو بڑی ایج کی خواتین تھیں, جو ہمارا وہ ثقافت جو ہے جو دم توڑتی جا رہی ہے, جس کو ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے, وہ پرانے ہمارے وہ جسے وہ گدھا بولتے ہیں, مائیا ٹپے, وہ پیورلی ایک لیڈیز کا ایونٹ تھا, اور اتنی بڑی تعداد میں لیڈیز آئیں میں دیکھ کے حیران ہوا. وہ ہم نے وہاں پہ کیا. پھر ہم نے رفیع پیر والوں سے پپٹ شو کروایا, 3 دن ہمارا گریٹر اقبال پارک میں ہوا. میں آپ کے پاس کلپ ہے یا آپ کے, بالکل انہوں نے دیکھا ہوگا, وہ اتنی بڑی تعداد میں خود حیران ہو گیا ہوں. وہ میں مجھے تو وہ دیکھ کے ایک دم سے لگا جیسے پی ٹی آئی کا کوئی بڑا جلسہ ہو رہا ہے, اتنی بڑی تعداد میں وہاں پہ لوگ وہاں پہ موجود تھے. تو ہم وہ ایکٹیویٹی, ڈاگ شو ہمارا انٹرنیشنل لیول کا ہوا ہے, وہ کیونکہ انٹرنیشنلی 3 ججز تھے ہمارے, وہ ٹائم سے باقاعدہ آغاز سے پہلے ہو گیا, 22, 23 اور 24 کو ہوا. پھر ہم اس کے بعد برڈ شو کر رہے ہیں, وہ بھی آنے والا ہے. پھر ہم نے ایک اسٹیج ڈرامہ ہے وہ کر رہے ہیں, سائنس کیوریوسٹی کا ہے ہمارا گریٹر اقبال پارک میں, وہ چل رہا ہے, وہ پورا پلانر ہمارا ہے. ایکٹیویٹیز آپ لوگوں نے کافی زیادہ پلان کی ہیں لاہور کو انگیج کرنے کے لیے, بٹ ایٹ دا اینڈ بیوٹیفیکیشن وہ بھی ایک اہم رول رکھتا ہے, اور پلانٹیشن اور یہ ساری چیزیں جیسا نے بتایا, یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے, نو ڈاؤٹ اس سے ہم اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے, کیونکہ لاہوریوں کو ڈیفینیٹلی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی ضرورت تھی. بالکل ایسے ہی واقعی ان کا یہ جو جشن بہارا کا ہے پلان, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ 1 مہینے کی ایکٹیویٹی, اور گلانی صاحب اب پی ٹی آئی کے جلسوں میں اتنے بندے نہیں آتے, اپوزیشن میں آتے ہوتے تھے. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ اصل میں نا آپ مجھے پھنسائے نا, تو آپ نے چوہان صاحب کو بھی پھنسا کے کہ وہ جس طرح سے کیا ہے, اپوزیشن میں رہتے ہوئے اور گورنمنٹ میں رہتے ہوئے ڈفرنس ہوتا ہے. وہ ہم 20 سال ہم سڑکوں پہ رہے ہیں, اور میں خود بھی کیونکہ 97 سے آپ کو پتا ہے, تو وہ ہمیں سم ٹائمز وہ جہاں کہیں اس طرح کا اتنا کراؤڈ دیکھا تو پھر آپ کو جلسے والی فیل آتی ہے. لیکن ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ جلسے نکال دیں ذہن سے, اب کام کرنے کی بات ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ جتنی بھی باتیں بتائیں وہ پریکٹیکل سائڈ پہ بتائیں, آن دی لائٹر نوٹ میں نے یہ بتایا کہ وہاں اتنی بڑی پبلک تھی, وہ کلپ دیکھ کے مجھے ایک دم سے ہمیں تو اچھے خاصے جلسے یاد ہوئے میں, کتنی پبلک آتی ہے کتنی نہیں. اچھا شیخ زین, ابھی وہی بات بیوٹیفیکیشن ہے, ساری چیزیں جیسے آپ نے ابھی ان کو پوائنٹ آؤٹ بھی ہم نے کیا کہ جس طرح سے ایک جو پارکس ہیں ان کی سچویشن بھی ہونی چاہیے چھوٹے ایریاز میں, اس کے علاوہ روڈز کے سائڈ پہ ڈیکوریشن, بیوٹیفیکیشن, پلانٹیشن, سب کے ہر طرح کی چیزیں ہیں, لیکن سٹل اوور آل باقی اداروں کی بھی تو ان کے ساتھ کوآپریشن کی ضرورت ہے نا. دیکھیں ارملا, ابھی بہت سے کام ہیں جو پی ایچ اے میں ہونے والے ہیں, بہت سی ایسی کمیاں کوتاہیاں جو کہ ہونے والی ہیں. نو ڈاؤٹ صوبائی وزیر ہاؤسنگ نے لاسٹ ٹائم رنگ روڈ پہ ان کے پی ایچ اے لاہور کو بہترین ادارہ قرار دیا, مگر اس کے باوجود ابھی ریونیو جنریشن میں بہت کام ہونا باقی ہے. ابھی پارکوں کو مزید بڑھانا کام ہونا باقی ہے. ابھی جو انہوں نے کلبز بنائے ہیں ان کلبز کو بہتر کرنا
وہاں پہ ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز کو کروانا، دیگر سٹیز کو انگیج کرنا، بڑا کام ہونا باقی ہے۔ ابھی تو ان کو انہوں نے چاہیے کہ ابھی عدالت میں بھی اپنے ریونیو جنریشن کے لیے لڑائی کریں یہ بورڈز کے حوالے سے۔ اب دنیا بڑی جدت اختیار کر گئی ہے، ہم ابھی وہی پرانے طریقے سے ریونیو جنریشن کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو میجر چیز کی ضرورت ہے پی ایچ اے کو، جس کا ابھی گیلانی صاحب نے 20 منٹ کی ڈسکشن میں 4 دفعہ ذکر کر دیا ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، وزیراعظم صاحب بھی کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، چیئرمین پی ایچ اے بھی کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، کہہ رہے ہیں پیسے نہیں ہیں، پبلک بھی کہہ رہی ہے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ وہ پیسے ہیں کدھر؟ وہ جن پنجاب حکومت 1100 ارب کی مقروض ہے، جب ہم گورنمنٹ میں آئے 1100 ارب روپیہ۔ اب یہ دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہوا، جو ہمارے امپلائیز ہیں جو اتنا سالہ سال ڈیوٹی کرتے ہیں اور اس کے بعد جب انہوں نے اپنی پینشن لینی ہے یا خدا نہ خواستہ کوئی امپلائی دوران ڈیوٹی وفات پا جاتا ہے اور اس کے گھر والوں کو پیسے دینے ہیں، بینیفیشنٹ فنڈ یا دیگر جو اس طرح کے فنڈز ہیں، یہ والے فنڈز گورنمنٹس کو کبھی اجازت نہیں ہوتی کہ اس کو استعمال کرے، لیگلی بھی اور مورلی بھی۔ 97 ارب روپیہ لاسٹ گورنمنٹ، وہ جو یہ والا فنڈ تھا ملازمین کی پینشن کا، وہ بھی کھا گئے، وہ بھی استعمال کر گئے 97 ارب روپیہ اس فنڈ میں۔ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں ہم نیب پہ کیس بھجوا نہیں رہے، دوسری طرف نہیں بھجوا رہے ہیں نا جی، میں وہ پھر آپ طریقے سے آپ کو بتانا ہے کیا کروں طریقے سے، یہ بھی ایک بات ہے۔ اس میں ایک چیز، ایک محاورہ ہے، وہ پنجابی کا محاورہ ہے، جن نے کھا دیا گاجرا ٹیڈو دے پی، وہ ہوگی جس نے بھی کھائی ہیں وہ ڈونٹ وری، اس والے سے جو ریکارڈ ہے وہ فیکٹ ہے، اور آئندہ بھی جو ہے ظاہر اب ہم لوگ ہیں، کیا ہم لوگ اکاؤنٹیبل نہیں ہوں گے؟ بالکل ہوں گے، ہمیں اس چیز کا پتہ ہے۔ تو ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ فیئرنیس کو اچیو کریں۔ جو آپ نے بات کی نا، اس میں مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے۔ دیکھیں پوری دنیا کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ پارکس ہوتے ہیں نا، وہ ان کا پرپز یہ نہیں ہوتا کہ ہم ریونیو جنریٹ کریں، یا اس ادارے کا پرپز یہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ تو ریونیو کی کاسٹ کے اوپر یا اسٹیٹ کی کاسٹ کے اوپر اب لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ ایکچوئل کانسیپٹ یہ ہے، کیونکہ ہمارے یہاں ریگولر بجٹ نہیں تھا، پھر یہ ایک چیز امینڈمنٹ کی گئی کہ جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے ایڈورٹیزمنٹ کی، وہ ہینڈ اوور کر دی گئی پی ایچ اے کو، تاکہ پی ایچ اے اپنے ڈے ٹو ڈے میٹرز کو رن کرتا رہے، چلاتا رہے۔ ہاں، اس ایک سیگمنٹ کے حوالے سے ہمیں چیلنج ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آ گیا، بل بورڈز آپ نے ختم کرنے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں ریونیو میں ڈاؤن ہوا، لیکن ہم نے ایون دین پی ایچ اے کی جو لگے ہوئے شہر کے اندر ہیں میجورٹی میں، باقی جگہوں کے ایجنسیز کے مقابلے میں، اس سپریم کورٹ کے ڈیسیژنس میں بھی ہمیں اپریشیٹ ہی ہوتا رہا کہ پی ایچ اے نے زیادہ تر بائی لاز کو اپنایا تھا۔ لیکن اس میں اگین میں وہ کوئی بالکل افینڈ نہیں ہو رہا کہ ہمیں بہت زیادہ بہتری کرنے کی ضرورت ہے، ہم اس کو دیکھ رہے ہیں ہم کس طرح سے، وہ ایک سیگمنٹ ہے ایڈورٹیزمنٹ والا، کیسے ہم اس کو بڑھا سکتے ہیں، اس کے اوپر کافی زیادہ ہمارا کام ہو رہا ہے، ہم اس کو انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آنے والے وقتوں میں اس کو بھی ہم ڈبل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جلال صاحب، اب اس میں ارملا ابھی یہ ریکارڈ کی بات کر رہے تھے، تو چلیں آپ کے نالج میں ہوگا، لیکن میں بھی اپنی طرف سے لے کے آتا ہوں کہ اس وقت جو لاہور شہر کے پارکس پی ایچ اے رن کر رہا نا، اس اراضی کا انتقال آج تک پی ایچ اے کے نام نہیں ہوا، وہ پارک کس کے ہیں؟ وہ آج تک اس چیز کا ہی تعین نہیں ہو سکا۔ آپ ایک ایسی جگہ کے اوپر سارا کام کر رہے ہیں جو آپ کی نہیں ہے، آپ تو ایل ڈی اے سے اس کا انتقال نہیں کروا سکے۔ میں تو صرف اس میں نشاندہی کر رہا ہوں کہ جو تبدیلی آئی ہے تو پی ایچ اے میں الٹیمیٹلی آ رہی ہے، لیکن مزید دیکھیں اس میں ہوتا ہے ہینڈ اوور ہوتا ہے ورکنگ پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ آپ نے کام کرنا ہے۔ ہمارا یہ پرپز نہیں ہے کہ وہ ایز اے ادارہ ہمارے بائی نیم وہ رجسٹری انتقال ہمارے نام ہو جائے، وہ ایل ڈی اے کا ہے کسی اور ڈپارٹمنٹ کا، ہمیں اسے غرض نہیں، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو مینٹین ہم کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، تھینک یو ویری مچ شیخ زین، بہت شکریہ سر آپ کا بھی۔ اب ہم تو یہی امید کریں گے کہ جو باغوں کا شہر لاہور ہے، ایک بار پھر باغوں کا شہر کہلائے اور آلودگی سے پاک شہر ہو، اس کی امید کے ساتھ بریک لیں گے۔ بریک کے بعد حاضر ہوں گے، ہم ڈائٹ کے حوالے سے بات کریں گے اپنی نیوٹریشنسٹ سے، ملتے ہیں بریک کے بعد، آپ دیکھتے رہیے جاگو لاہور۔